بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا سبق ہے عوامل الاحوال، نمبر سبق ہے. پچھلے سبق میں ہم بسم اللہ اور الحمدللہ کے بارے میں پڑھ چکے تفصیل کے ساتھ. آج کے سبق میں ہم والصلاۃ والسلام علی سیدنا و مولانا کے درود و سلام ہو ہمارے سردار، ہمارے سید اور وہ مولانا، ہمارے مولا آقا جو کون ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور ان کے آل و اصحاب پر بھی، سب پر یعنی سارے اصحاب پر والصلاۃ. سب سے پہلے ہم کیا کریں گے کہ اس میں اسم اور فعل حرف کو الگ الگ کریں گے. یہ حرف واو، والصلاۃ اسم، واو حرف، السلام اسم، على حرف، سيد اسم، نا اسم، واو حرف، مولى اسم، نا اسم، محمد صلى الله عليه وسلم اسم، واو حرف، علي اسم، هي اسم، واو حرف، أصحاب اسم، هي اسم، أجمعين اسم. ابھی اس میں سے یہ دیکھیں گے کہ یہ کیا واقع ہو رہا ہے. یہ حرف عطف ہے. الصلاة مبتدا ہے، مبتدا معطوف علی، والسلام واو حرف عطف ہے، والسلام مبتدا اسم مبتدا کر یعنی یہ مطبوع ہے، مبتدا یہ مطبوع ہے، اور یہ کیا ہے تابع ہے، اور تابع کیا ہے معطوف. معطوف معطوف علیہ، على حرف اور حرف حرف جر ہے. یہ مجرور ہے، على کیر اور مضاف ہے. یہ نا یہ اسم ہے، مجرور ہے. یہ سب سے پہلے ہم کیا کریں گے کہ اس کو مضاف الیہ، یہ مضاف الیہ، واو حرف عطف ہے، مولا اسم ہے مضاف ہے، نا مضاف الیہ، محمد محمد مجرور ہے، یہ مجرور ہے بدل ہے، مجرور بدل، یہ مبدل منہ، واو حرف عطف ہے، مضاف ہے، یہ ضمیر مضاف الیہ حرف عطف ہے، اصحاب مضاف ہے، یہ ضمیر مضاف الیہ، اجمعین یہ تاکید ہے. اب یہاں پر واو مبنی ہے اور مبنی بالفتحہ ہے. الصلاۃ معرب ہے، مذموم ہے، مرفوع ہے، مرفوع ہے اور رفع بالحركة ہے. حركة ہے ظاہری ہے. مفرد منصرف ہے.
صحيح، مفرد منصرف صحيح، مرب حركة كيا هي زمة أور ظاهري، زمة ظاهري. واو حرف عطف هي مبنيه بالفتحة، والسلام مرفوعه معربه، مفرد منصرف صحيح اور زمي حركة كيه زمي ظاهرية. على حرف الجره مبنيه بالفتحة، اسم سيدي مجرور مضاف معربه أور بال جر مفرد منصرف صحيح مفرد منصرف أور بالجر ظاهري، حركة كيف ظاهري بالحركة أور ظاهري. نا ي مضاف إليه مجرور محلا، هي مجرور محلا أو مبني بالسكون، مبني بالسكون. واو حرف عطف مبني بالفتحة، مولى مضاف أو معرب هي. اور کون سی قسم ہے 16 قسموں میں سے اس میں مقصور ہے، اور مجرور بالکسرت تقدیری، تقدیرا ہے یعنی تقدیری، مجرور بالکسرت تقدیرا. مولا نا اسم مضاف اور مجرور محلا ہے، ان محل اس کا جر کا ہے لیکن مبنی ہے، تو اس لیے اس پر اعراب نہیں ہے اور مبنی بالفتحہ ہے. محمد بدل ہے اور یہ معرب ہے اور مجرور ہے اور کسرہ ظاہری کے ساتھ ہے، کسرہ حرکت مجرور ہے اور اعراب اس کی بالحرکت ہے، بالحركة ہے ظاہری ہے اور بالحركة كسر ظاہری. واو حرف عطف ہے مبنی ہے بالفتحة ہے، وآله مضاف ہے معرب ہے، معرب آل مفرد منصرف ہے مفرد منصرف ہے اور حرکت کسر مجرور ہے، حرکت ظاہری کسرہ کے ساتھ. واو حرف عطف ہے مبنی ہے بالفتحہ، اصحاب مضاف ہے جمع مکسر ہے، جمع مکسر ہے اعراب مفرد منصرف کی طرح ہے، مجرور حرکت ظاہری کے ساتھ اور کسرہ کے ساتھ، حرکت ظاہری کسرہ کے ساتھ مبنی بالفتحہ ہے. اور اجمعین جو ہے یہ اسم ہے اور اس کے اعراب جو ہے یہ جمع مذکر سالم کے ہے اور بالحرف ہے یا ما قبل مکسور
اور ظاہری ہے، تقدیری نہیں. تو یہ ہے اس کے مکمل کے حرف ہے، اسم ہے یا فعل ہے، کیا ہے، یہ ہم نے کر دی. اب اس کا ہم اس کی ترکیب کریں گے. ترکیب یہ ہے کہ ہم یہ معطوف ہے، معطوف علیہ ہے، معطوف علیہ، واو حرف عطف ہے اور یہ معطوف ہے. ابھی یہ دونوں معطوف اور معطوف علیہ، یہ دونوں مل کر یہ مبتدا ہے. مبتدا ابھی یہاں سے یہاں تک لے کر اس کو ہم پھر بنائیں گے خبر اس کے لیے. لیکن یہ جر حرف جر ہے، پچھلے سبق میں ہم جو پڑھ چکے ہیں کہ اعلیٰ حرف جر یہ متعلق ہوگا کسی متعلق کے ساتھ تو وہ ظاہر ہوگا یا تقدیری ہم نکالیں گے. اگر تقدیری نکالیں گے تو ظرف مستقر ہی ہوگا، اس کے لیے تقدیری عبارت نکالیں گے. یہاں پر یہ حرف جر ہے. سیئے یہ مضاف ہے، یہ نا ضمیر یہ مضاف الی، یہ مضاف اور یہ مضاف الی، یہ دونوں معطوف علیہ ہیں. معطوف علیہ، واو حرف عطف ہے. مولا معطوف مضاف، اور نا ضمیر جو ہے یہ مضاف الی، اور یہ مضاف اور یہ مضاف الی دونوں یہ معطوف معطوف. ابھی یہ معطوف معطوف علیہ اپنے معطوف کے ساتھ مل کر، معطوف علیہ معطوف کے ساتھ مل کر یہ اور یہ بن گیا مبدل منہ. منہ مبدل منہ محمد، محمد یہ ہے بدل، محمد بدل. ابھی یہ مبدل من ہو اور یہ ہے بدل، یہ دونوں مل کر مبدل من ہو اور بدل مل کر یہ بن گیا معطوف علیہ، معطوف علیہ. واو حرف عطف، آلي مضاف، هي مضاف إليه، يي دونو مضاف أو يي مضاف إليه، يي معطوف أول، معطوف أول، اسم معطوف عليه كده، يي وفر حرف عطف هي، أصحاب مضاف هي. اور ہی ضمیر یہ مضاف الیہ ہے، اور یہ مضاف اور یہ مضاف الیہ یہ ہے مؤکد، اور اجمعین یہ ہے تاکید معنوی، تاکید معنوی. اور یہ مؤکد اور یہ تاکید یہ ہے معطوف ثانی، معطوف ثانی. ابھی یہ معطوف ثانی اور یہ معطوف اول، یہ معطوف معطوف علی، یہ معطوف علی اپنے اس معطوف اول اور معطوف ثانی کے ساتھ مل کر
ऑटोमिस्टारी के साथ मिलकर ये बन गया मजरूर। मजरूर इस हर्फ जर के लिए, इस हर्फ जर के लिए, ये जार और ये मजरूर। अभी ये है मुतअल्लिक, मुतअल्लिक, मुतअल्लिक है किसके? ना, जे, ला, ता, ने, नाजिलता ने, नाजिलता ने। और जब ये, इसके लिए हमने तकदीरी निकाल दिया, तो ये ज़र्फ़े मुस्तकर है। क्या है ज़र्फ़े मुस्तकर? ये मुस्तकर है, ये नाजिलता ने है। तो ये नाजिलता ने क्या है? ये सीगे इसमें फाइल, सीगे इसमें फाइल है और तस्नी का सीगा है, तो इसमें हुमा जमीर है। हुमा जमीर मुस्ततर वजूबन हुमा। और ये राज्य किसकी तरफ? सलात और सलाम की तरफ, सलात और सलाम की तरफ। तो नाजिलतानी सीगा इसमें फाइल, अपने फाइल जमीर मुस्ततर वजूबन, और अपने मुतअल्लिक यानी आला हर्फ जर और मजरूर के साथ मिलकर ये बना नाजिलताने अपने इसम। हाँ, नाजिलताने सीगा इसमें फाइल अपने जमीर और मुतअल्लिक के साथ मिलकर ये है खबर, खबर। और ये है एक नंबर ये मुब्तदा, ये दो ये खबर, और ये मुब्तदा और ये खबर मिलकर ये है जुमला इस्मिया, खबरिया, लफ्जन। लफ्जन तो ये है क्या? खबरिया, लेकिन मानन ये क्या है? जुमले इस्मिया इंशाइया, मानन। मानन ये क्या है? जुमला इंशाइया है, इसलिए कि यहाँ पर दुआ की जाती है, और दुआ किसकी कसम से है? इंशा की कसम है कि सलात व सलाम नाजिल हो। तो जो नाजिल का मानाम करते हैं उसको हम तकदीरी आला के लिए निकालते हैं कि सलात व सलाम नाजिल हो, दोनों यानी सलात व सलाम दोनों नाजिल हो आला सैदिना व मौलाना मोहम्मद व आलि व असहाबी अजमाइन। तो ये है आज का हमारा सबक, अगले सबक के लिए इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।